वेलकम बैक। वतीन हज़रात, हमारा सेगमेंट है फरंगे आसफिया। और इससे पहले कि मौसूफ लब कुशाई करें, हम प्रोसीड करते हैं। आज पहला लफ्ज है सिकंदर। सिकंदर यनानी। यूनानी है, यनानी नहीं है। सब लोग सीधा कहें अलेक्जेंडर, वो तो आपकी नेशनल लैंग्वेज में कहते हैं ना। हम सिकंदर आजम, सिकंदर यनानी, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। ये असल तलफ़ुज़ ना सिकंदर है ना अलेक्जेंडर है। और की कहते हैं ये है कसंदर। ग्रीक लैंग्वेज में ये लफ्ज कसंदोरस है। कसंदोरस, कसंदोरस, कसंदोरस। किन्ना मजा दे के बीन बजांदे पे हो। अच्छा जी, एक किताब है पर्दा उठा दूं अगर चेहराए अल्फाज से, प्रोफेसर फे अब्दुल रहीम, ये बड़े मशहूर माहिर लिसानियात मदीना यूनिवर्सिटी के। वाह वाह। इन्हें बैक वक्त अरबी, फारसी और यूनानी जबान पे बड़ी कुदरत है। इन्होंने इस राज से पर्दा उठाया कि ये लफ्ज दरअसल था क्या। कसंदोरस को जब कसरत इस्तेमाल से कसंदर कर दिया गया तो कसंदर अरब वर्ल्ड में आया, तो खास तौर पे इजिप्ट, अलेक्जेंड्रिया वहां बहुत बड़ी बंदरगाह है अलेक्जेंडर के नाम पे। जी जी। तो जब ये अरब वर्ल्ड में पहुंचा तो उसके साथ अरब्स आदतन अल लगा देते हैं। अल तो अल कसंदर, अलेक्जेंडर। फिर आप ये भी जानते हैं कि अक्सर मॉडर्न अरब्स जो हैं वो अल नहीं लगाते। अल पाकिस्तान नहीं कहते, पाकिस्तान कहते हैं। पहले अल पाकिस्तान होता था। ट्रेंड चेंज हो रहा है ना, तो पहले अल लगता था, अल नहीं लगता, चुनाचे कसंदर हो गया, सिर्फ कसंदर। तो जब ये ईरान पहुंचा, इंडिया पहुंचा, तो कसंदर को सिकंदर कर दिया गया। जिन्होंने अपने बच्चे का नाम सिकंदर रख लिया वो की करन। ये अक्सर ऐसे हैं बेचारे जो अपने बच्चों का नाम सिकंदर रख बैठे हैं सिकंदर आजम पे, खामखा इतराते रहते हैं और फिर शर्मिंदा होते हैं हमारा शो देख के, हमने तो गलती की। ये दरअसल जो पढ़े लिखे हैं ना, वो बाय चॉइस सिकंदर रखते थे। वो सिकंदर जुल्करनैन के नाम पे रखते थे। सिकंदर जुल्करनैन बहुत बड़ा कैरेक्टर, जिसे हिस्ट्री साइरस द ग्रेट के नाम से याद करती है। द 100 में मौजूद है। सर ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਮੁਕੱਦਰ का सिकंदर, जी, ਇਹਦਾ ਕੀ मतलब है? ਜਿਹੜਾ बड़ा नसीबा वाला ਹੁੰਦਾ है। ये भी मैं समझता हूं सरासर जहालत पर मबनी। अब लोग समझते हैं कि मेरी लगती इतनी है उसके साथ, मैं उसे नापसंद करता हूं। मैं उसे नापसंद उसकी हरकतों की वजह से करता हूं। यानी एक अच्छी खासी उड़ान देखो, मेरा हीरो था जब तक वो इस सफर पे नहीं निकला था। ये उसका सफर आखिरत था। यानी 32 साल की उम्र में तुम फारिग हो गए यहां से, प्रॉपर काम करते, प्रोडक्टिव कंस्ट्रक्टिव काम करते। तुम बड़े बहादुर थे, बड़े जीरक थे, हुनरमंद थे, हौसलामंद थे। मां तुम्हारी बड़ी सियानी थी, बाप तुम्हारा बड़ा जरी था तो वो बड़ा जाहिल मुतलक लेकिन बड़ा ताकतवर, बड़ा बहादुर था। इन्हें तो सारे ने जानते जफर साहब दे अजीज। ये जो तारीख के कैरेक्टर्स हैं, अच्छा, उनका अजीज होना जरूरी नहीं, उनके बारे में पढ़ते हैं आप। तो मुकद्दर का सिकंदर जो है ना, अगर उसके मुकद्दर होते तो यहां आके फाते होने के बावजूद इस कदर खारो खस्ता जाता है यहां से। ਹੁਣ ਤਸੱਲੀ ਹੋ ਗਈ ਤੇਰੀ। ਤੇ नहीं भी मैं गाना सुना सी, वो मुकद्दर का सिकंदर। अगर ये गाना तुम्हारे मुंह से वो सुन लेता ना, 19 साल की उम्र च मर जाना चाहिए। आड़ू आपने सिकंदर की तारीख पढ़ी? नहीं, मैंने तू ये दस मैं क्यों पढ़ा तारीख, कादी तनख्वाह देने ये पढ़नगे सानू दसणगे कि ये हो रहा है। मेरा इदारा मुझे इन्हें पढ़ाने की तनख्वाह दे रहा है, और जितने ये नालायक हैं मैं समझता हूं 4-5 गुना मेरी तनख्वाह में इजाफा होना चाहिए। थोड़ा 10 गुना भी उन्होंने इजाफा कर देता ना, असी फिर इंज ही रहना। नहीं नहीं, तुम तो इतना पढ़ लिख गए हो, पहले तुम्हें पता कैसे होते थे? नहीं, मेरी बात ना आप करें, मैं बाकियों की बात कर रहा हूँ। जदों तो आया सा बड़ा तेरा वजी वैगनर का मुंह थी। मैं जब आया था मैं जाहिल मुतलक था, मैं मानता हूँ इस बात को, मैं डफर था, जलील थे, कमीने थे। नहीं, सर आज का शेर। तुम इस तरह की बातें जितनी करोगी उतना ही तवील होता जाएगा ये सेगमेंट। चुनाचे मुकद्दर का सिकंदर अगर कोई था तो वो साइरस द ग्रेट था। सर मेरा एक सवाल है जी, ये जो पोटस लफ्ज है ये भी तो ग्रीक है। वर्ड ग्रीक है, लेकिन आप मेरा ख्याल ये दूसरा नहीं पूछ रही,
یہ وہی پوچھ رہی ہیں جو امریکی صدر کا خفیہ نام ہے. اس کا خفیہ نام نہیں ہے, ایبریویشن ہے یہ. ہر امریکن پریزیڈنٹ کو پوٹس کہتے ہیں. جیسے یہاں چیف منسٹر پنجاب کو شمس پنجاب, جس کو شمس پنجاب کہتے ہیں. ہاں جی شمس از فار چیف منسٹر, یہ اس کا خفیہ نام ہے. جی جی. لیکن پوٹس از ناٹ دیٹ خفیہ, پوری دنیا کو پتا ہے. پوٹس یہ ایبریویشن ہے, پریزیڈنٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس, دس از پوٹس. اور جس طرح فلوٹس فرسٹ لیڈی آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس, لیکن پوٹس ایک گریک ورڈ بھی ہے. اچھا جی, انتہائی مختصر ایک لفظ, غلط. ایک غلط ہے توئے سے. جی آپ کو پتا ہے کہ ایک غلط تے سے بھی, تے نال تے غلط ہوندا ہی نہیں. توئے کے ساتھ نہیں غلط ہوتا, تے کے ساتھ جو لکھتے ہیں اس پر کاٹا مار دیتا تھا استاد کہ جی یہ غلط ہے. تے کے ساتھ بھی درست ہے, لیکن اس کے معنی اور ہے. وہ کیا ہے سر؟ آپ کوئی غلطی کرتے ہیں, آتے جاتے کو رستہ بھول جاتے ہیں اور غلط سائڈ پہ نکل جاتے ہیں, اس کو توئے والا غلط لکھا جائے گا. لیکن جب آپ کیلکولیشن میں, حساب کتاب میں کوئی غلطی کریں گے, وہ تے سے لکھی جائے گی. تو یہ غلط توئے والا اور تے والا باریک بال برابر فرق ہے, تو سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی طرح جیسے زبان اور زبان ہے. ہاں جی. زبان ہے جو ہم بولتے ہیں, لینگویج. لینگویج, اور زبان ہے ٹنگ, جو کھد کی بوٹی کے ساتھ ملتی ہے نا. اچھا جناب, ایک محاورہ, جی کچی گولیاں کھیلنا. یہ کچی گولیاں کیا ہوتی ہیں؟ یہ میں کوئی کچی گولیاں نہیں کھیلا ہوا, کسی نے کسی کے ساتھ کوئی فراڈ کو یہ وہ بھیا یہ تو ہے مطلب. جی میں پوچھ رہا ہوں کچی گولی کون سی ہوتی ہے؟ مٹی والی سر. ماربل سٹون ہوتے ہیں, بنٹے جس کو کہتے ہیں, وہ تو وہ کچی کیسے ہوگی؟ ہن دس نا, بننے سے پہلے نہیں سوال کرنا چاہیے. سٹارٹ آپ تو تو بڑا سوال لینا ہی نہیں کرتے. ہن باغ باغ وچ بیٹھ گئے, گل کیتی ہن بھگت. وہ کیسے ہوگی, وہ کیسے کچی ہوگی؟ اچھا وہ کیسے کچی ہو گئی, مجھے یہ بتاؤ, وہ کیسے کچی ہو ایک گئی؟ منٹ, چلے آپ بیٹھے, کوئی نہیں. کچی گولیاں جو ہے نا, مٹی کی گولیاں نہیں ہوتی, یہ کانچ کی گولیاں ہوتی ہیں, جنہیں غلط علام کر کے ہم کچی کہتے ہیں. یہ کانچی گولیاں ہیں. میں کوئی کانچی گولیاں نہیں کھیلا ہوا, اور اسی سے کانچا نکلا ہے جس کو کینچا کہتے ہیں. سر یہ بھی تسی کھیلی ہیں کانچے, کونچے؟ تمہیں پتا ہے مارنے سے پہلے ایک دفعہ اس کو گھمایا جاتا ہے, یوں کر کے, یوں کر کے پھر مارتے. یہ جد کے کہتے ہیں اسٹے ود اس. اخروٹ بھی آپ نے کھیلے ہوں گے سر؟ بہت زیادہ. ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਥੈਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਹਰ ਆਈਟਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ. ਲਾਟੂ ਵੀ, میں نے بتایا ہوا تکیے کا غلاف ہوتا تھا, میں لاٹو بھی اسی میں رکھتا تھا اور اخروٹ بھی. بہت جلد تسی اپنے پیروں تے کھلو گے. سکلی اخروٹ میں خود بنا لیتا. آپ لے جائیں باہر کسی کو ریکویسٹ کر کے خرابیے سے, ہاں جی, اس کے اندر سوراخ کروا میں لیں, نہ کرا لو. پھر اس کو خالی کرتے رہیں, ساتھ گفتگو کریں, پیچکس پکڑ کے اس کو اندر سے کھوکھلا کریں اچھی طرح, پھر سیسا پگھلائیں اور آرام سے اس کے اندر ڈال دیں. وہ جس اخروٹ پہ لگتا تھا وہ آپ کو اگلے ضلع سے ملتا تھا. وہ سیسا پگھلانا کیسے, اس کا بڑا ہائی ٹیمپریچر چاہیے, گھر میں تو نہیں پگھلتا. اتنی کو ہائی ٹیمپریچر نہیں. چمچ تے کر لیندے سی, چمچ جی تے جی, چھوٹا وہ ہوتا, چمچ ٹائپ ایک چیز ہوتی ہے. یہ اخروٹ بنا رہے ہیں, تو بمب دے بارے سوچ رہے ہیں. ایسا طرح چلے مزائل کا منہ ایسا کہہ رہے ہیں. آپ نے اخروٹ کھیلا ہے کبھی؟ اخروٹ مجھے بالکل ناپسند تھا. میں جی گولیاں, پل گولی تو اتنی دور سے میرا ایسا نشانہ تھا. اور خدا دی قسم باغی دا جہو جہا آٹھا بندا ہے نا, ایسا میرا نشانہ تھا. جڑے بہتے لفتے منڈے ہوندے سن, انہوں نے گورنمنٹ کالج داخل کرا دیتے. اس کا کیا مطلب؟ بہت تیز ترار, ہر نہیں, کام. وہاں لفٹیں بھی بہت تھے اور پڑھاکو بھی بہت ہوتے تھے. ہر ایکسٹریم وہاں پہ پائی جاتی ہے. اچھا جے سانو ملن نا, وہ تو لفٹ ہی جے. اخروٹ تو میں نے بھی بڑے کھیلے سر. اخروٹ سر میری لڑائی ہو گئی ایک دفعہ, وہ دوسرے کھیلنے والے نے میرے یہاں اخروٹ مارا, یہ نشان ہے میرے زخم. اور اخروٹ دے روبڑا پہ گیا, سکے والا اخروٹ مارا اس نے. اوئے سکلی, توبہ توبہ. سر گول اخروٹ ہوتا تھا یا لمبے رخ والا بھی؟ دونوں. لمبے رخ والے کو آپ بھرتے نہیں تھے, اس کو کہتے ہیں ہریڑ, اس کی شکل ہریڑ جیسی ہوتی ہے, اور گول جو ہے اس کو سکے سے بھر کے آپ کرتے. تو اس تک گھر دا خرچہ ادھروں کٹ لیندے ہونے. اچھا جناب, گولیوں کی طرف آ جائیں. کچی گولیاں, کانچی گولیاں, کانچی گولی. لیکن غلط علام ہے, اس لیے کچی ہی چلے گا. گولی تو آپ جانتے ہیں نا, اسلحہ میں استعمال جو گولا یا گولی ہوتی, چونکہ وہ ابتدان اگر آپ دیکھیں تو گول ہوتی تھی, سفیریکل. اب تو لمبے رخ گولی آ گئی نا, میزائل کی شکل آ گئی, لیکن اس وقت گولی اس وجہ سے کہلاتی تھی. اور ترکی زبان میں گولی کو کیا کہتے ہیں؟ بندوق. بندوق.
बंदूक भी नहीं, बुंदूक। बुंदू सॉरी जैसे बुलेट है, बुलेट, ये बुले फ्रेंच से, बोले और उसको छोटा करना तो जैसे LET साथ लग जाता है, बुलेट, बुले, बुलेट छोटी, बड़े गोले से बुलेट, कपल, कपलेट, बुक, बुकलेट, तो लेट साथ लगाकर आप उसको छोटा कर देते हैं। सर आज का शेर। भाई मिर्जा साहब के कहने पे मैं शेर जरूर पेश करूंगा, और अभी करूंगा। अगर ये चुन्योटी कहता तो 2 लफ्ज और आ जाने थे। मेहरबानी मिर्जा साहब। अच्छा जनाब, आज फिर मुनीर न्याजी का शेर। जी एक शाम सी कर रखना काजल के करिश्मे से, वाह वाह वाह। एक शाम सी कर रखना काजल के करिश्मे से, एक चांद सा आंखों में चमकाए हुए रहना। वाह वाह वाह। वेलकम बैक। कुछ हजरात, हमारा सेगमेंट है इब्ने बतूता, और आज का शहर है स्टॉकहोम। ये स्वीडन का कैपिटल और वहां का सबसे बड़ा शहर है, और कहते हैं कि इसकी तारीख 10,000 साल पुरानी है। गोया ये एंटीक्विटी का शहर है, यानी कदीम है, पुराना नहीं है, कदीम है। इसकी तारीख, इसका आगाज आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि उस दौर की तारीख रजिस्टर्ड है ही नहीं। ये शहर 4 जज़ायर पर मुश्तमिल है और बाल्टिक सी के किनारे है। यही वजह है कि इसे स्कैंडिनेविया का वेनिस कहा जाता है। इस शहर की एक पहचान ये भी है कि यहाँ से मास एक्सोडस, जो बहुत बड़ी हिजरतें हुई, वो सिर्फ सर्दी की वजह से हुई थी। सर्दी बहुत होती। शदीद सर्दी। 1710 में यहाँ पर प्लेग ने हमला किया और 20,000 के करीब लोग मारे गए, जो वहाँ का 37% उस वक्त था। इस शहर का शुमार दुनिया के साफ सुथरे तरीन शहरों में होता है, और यही वजह है कि यहाँ पर एवरेज एज बहुत ज़्यादा है। औरतों की तकरीबन 83 साल और तकरीबन 80 साल मर्दों की। मर्दों की कम है। फिक्र फाका। फिर मर्द ज़्यादा स्मोकिंग की तरफ रागिब होते हैं, स्मोकिंग एंड ड्रिंकिंग बोथ। मर्दों के यहाँ टेंशन ज़्यादा होती है, फिक्र माश एक बहुत बड़ा इशू। औरतां ने सर टेंशन देनी होती। ये सेक्सिस्ट रिमार्क्स हैं, मैं एंडोर्स नहीं करूँगा। दुनिया की तवील तरीन आर्ट गैलरी इस शहर में है, और ये दरअसल आर्ट गैलरी वहाँ का ज़ेरे ज़मीन रेलवे टनल जो होती है ना, मेट्रो, ये वो है। और इस पे उन्होंने फ्री हैंड दे रखा है वहाँ के खत्तातों को, वहाँ के पेंटर्स को, और उन्होंने वो पूरी दीवार उसको एक आर्ट गैलरी का रूप दे दिया। अपने अपने फन पारे उन्होंने वहाँ बना दिए। यानी अंदाज़ा कीजिए कि मुख्तलिफ स्टेशंस हैं ना, उन्हें थीमेटिक कर दिया गया है, थीम्स हैं उनके। सर ये आर्ट गैलरी कितनी लंबी है? ये सुरंग है ना, सुरंग पूरी की पूरी, मतलब वो पूरा ट्रैक है 105 किलोमीटर लंबा। फिर यहाँ की पब्लिक लाइब्रेरी बहुत तगड़ी है। 2 मिलियन से ज़ायद किताबें, 2.5 मिलियन CDs हैं, तकरीबन 4 मिलियन लोग सालाना इससे इस्तेफादा करते हैं। जब भी किसी भी लाइब्रेरी का तज़किरा आएगा तो मुझे ओकाड़ा की एक छोटी सी लाइब्रेरी ज़रूर याद आती है। वो उसका नाम था फ्रेंड्स लाइब्रेरी, जिससे मैं किताबें लिया करता था, और 15 पैसे के 20 पैसे उसका किराया होता था पर डे। पहले 10 पैसे भी हुआ करता था। अच्छा जी, स्टॉकहोम पैलेस ये महल है जो 63 साल की शबाना रोज़ मेहनत के बाद कायम हुआ, और इसमें 1430 कमरे हैं। सर वैसे ऐतकी उत्थे ना चलिए, बहुत शौक है मैनू। ज़रूर, तुम्हें तो वहाँ जाना चाहिए। वहाँ पर एक चुड़ैल रहती है। जाना चाहिए। नहीं, बाकी बड़ा मशहूर कैरेक्टर है ये, और कहते हैं कि जब एक से ज़ायद लोग देखें उसे तो शाही ख़ानदान में को मौत वाक़ई हो जाती। चल तेरा केड़ा शाही खानदान। यहाँ पर एक बड़ा मशहूर म्यूज़िक म्यूज़ियम है, मामा मिया। एबा का बड़ा मशहूर नंबर था मामा मिया। जी और बड़ा पॉपुलर था उस दौर में। फिर यहाँ पे एक हॉस्टल बड़ा इंटरेस्टिंग है, जंबो स्टे उसको कहते हैं।
یہ 747 کے اندر قائم ہے. گراؤنڈڈ جہاز میں اس میں 27-28 کمرے ہیں, کاکپٹ ہے, اور یہ ہاسٹل ہے. آپ آئیں یہاں پہ قیام کریں. سر یہ کی ہونا بھی بندہ اتنے کوئی کمرہ بناوے, جہاز دی رہائش کی ہوئی. اس میں سٹائل ہے, سٹائل. شاباش. پاکستان میں بھی ایک جہاز ایسا ہے. کہاں بلا؟ جو برجی والا جہاز. اس میں آپ کیا ہے, مطلب وہاں صرف وزٹ کرتے ہیں اندر جا کے؟ گلگت میں. گلگت میں نہیں ہے, بلتستان میں ہے. دیٹ از ان شنگریلا. کی کمرے بنائے نے وہاں پہ جہاز کھڑا ہے, اس کے اندر ریسٹورنٹ ہے. یہاں پر شہر کے اندر سفر کا بیسٹ طریقہ سمجھا جاتا ہے سائیکل. اور یہ بائسیکل آپ کرائے پہ لیتے ہیں وہاں سے. جیسے یہاں بھی بڑی دیر تک وہ تو کلچر ہی ختم ہو گیا کرائے پہ. سائیکل لگی ہونی ہے, لین جانا, اگلے کہنا پہ ضمانت دے کسی دی. آڑو آپ نے بچپن میں سائیکل چلایا ہے؟ میں نے بہت سائیکل چلائی. ایسے اس بات سے یاد آیا مجھے, سہراب سائیکل ہے نا ہمارا, اس کا ابتدائی دنوں میں جو پریس ایڈ چھپتا تھا, ہاتھی ہوندا سی. سمجھتے اس گل نہ, لیکن ایک کوڑ پڑا جو کر رہے تسی. نہیں واقعی میں صحیح پڑا, میں سچ کہہ رہا ہوں. وہ پہلے کمرشل سادہ بن رہی سی, انہیں جا کے سائیکل دا ریٹ پوچھیا, انہوں نے فوری ہاتھی بناتی. آپ کو یاد ہے کہ 1 گھنٹے کا کرایہ کتنا ہوتا تھا سائیکل کا؟ 8 آنے بھی دیتا, روپیہ بھی دیتا جی. میں بھی اینا کی دیتا 8 آنے. آپ کو تو 1 لاکھ دینا چاہیے. آپ تھوڑا سا ہیلدی ہو گیا, ورنہ آپ کو پتہ ہے وہ دور تھا. میں بہت عرصہ, اب یہ چیزیں دل دکھتا ہے جب میں بات کرتا ہوں. پیچھے سے اچھا, اس نے اپنا دل پیچھے فٹ کرا. وہ جنہیں تیرا دکھتا ہے نا, وہ دل نہیں. کسی نے اسے کہا ہوگا میں تمہارے دل پہ جوتے ماروں. میں نے کیا کہا, میرے دل دکھتا ہے. آپ نے کہا پیچھے سے دل دکھتا ہے. میں نے کہا پیچھے جب جاتا ہوں تو دل دکھتا ہے. پوری بات سنا کرتے ہیں. کیوں جی؟ نہیں ایسا نہیں کہا. آپ بتائیں. ایک کیا جی پیچھے سے دل دکھتا ہے. پیچھے سے کہا تھا. ایک باری دل پار ڈیگ پہ. آفتاب بات وہی, پھر آپ تو جانتے ہیں اس بات کو, آپ کو کالج میں کسی نے بتایا بھی ہوگا. دل اس لیے دکھتا, وہ آپ کی داستانیں جو ہیں. داستانیں نہیں, اس دور میں بہت سے لوگ تھے. آپ بھی تھے, عابد بھی تھے. ہمارے سے تو بہت پہلے کی باتیں ہوں گی. بہت پہلے تھی, میں فرعون نہ پڑھتا ہوں. عابد تو اس دور میں بھی گاڑی پہ آیا کرتے تھے. میں جی ٹی او پہ آتا تھا, لیکن میں سائیکل پہ جاتا تھا. یہی میری سادگی اسے پسند آئی. کس کو؟ ہیڈ ماسٹر نو. کالج کا ہیڈ ماسٹر. یہی بات میں کہنے لگا تھا. پہلے جاہل کو یہ بتائیں کہ کالج کا ہیڈ ماسٹر نہیں. پرنسپل کر لا. جی سائیکل بہت ماڑی ہوندی سی, کدی چین لت گیا, کدی مرکاڑ لت گیا. سائیکل کا سب سے مشہور عارضہ یہ مرگاڑ یا چین نہیں ہوتی تھی, اس کے کتے فیل ہونا. میرے کتے فوت ہو جاتے تھے. اچھا یہ میں بتا چکا ہوں, کتے نہیں ہوتے, تکے ہوتے ہیں. کہ لوگ کتے ہی کہتے ہیں. ہاں جی. لیکن یہ ہے کہ کتے فیل ہو گئے, فلاں ہو گیا, میں فیل ہو گیا. میرا بیٹا آفتاب اچھی طرح جانتا ہے, میرا بڑا اچھا کالج میں ریکارڈ تھا, میں کبھی فیل نہیں ہوا. میری ایون کہ میری سپلی تک نہیں آئی. کبھی امتحان دیا ہو تو سپلی آئے. سب سے زیادہ مارکس کس سبجیکٹ میں آتے تھے؟ سموسے جی. 1 منٹ چنے 82 سموسے کھاتے تھے. یار ہمارے دور میں انارکلی میں یاد ہے وہ سموسوں والا؟ جی بالکل یار, وہ چاچے ہیرو کی ساتھ والی گلی جو تھی. کمال ہوگی. سبحان اللہ. اور اس کی اسپیشلٹی وہ آلو سموسہ نہیں, قیمے والا سموسہ. اتنا بڑا. انارکلی کی 2 ڈیلیکیسیز تھیں اس دور میں. ایک وہ توے والا کھانا, سیڑھیاں چڑھ کے اوپر. جی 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 جی. آپ انٹر ہو, وہ جوس والے کے ساتھ رائٹ مڑے, جی مال کی طرف جا رہے ہوں, اور ساتھ ہی چوبارہ اوپر جناب. وہ جو بالکنی تھی. اوئے ہو, کس حسرت سے کھاتے رہے. واو. اس میں سب سے زیادہ جان لیوا چیز بھلا کیا تھی؟ وہ جو نان اوپر رکھتا تھا, روما. یس. اس کی خوشبو اس قدر زہد شکن, توبہ شکن. اب تو اس طرح کی ہری مرچیں نظر نہیں آتی جو انہوں نے اوپر لگائی ہوتی اس طرح کی کوئی چیز نظر نہیں آتی. پتہ نہیں یہ کیسا ملک ہو گیا, کیسا شہر ہو گیا. بالکل ٹھیک. اب میں تو آفتاب اس سائڈ سے گزرتا بھی نہیں. 1 وے ہو گیا نا جی. اور باقی ون میں ارے 1 گھنٹے واسطے سائیکل کرائے تے لینا سی, پورا لاہور پھردا سی گھنٹے چ. شفیق الرحمان پھر یاد آگے لکھتے ہیں کہ وہ رضیہ کے ہاں بہت سے لوگ آیا کرتے تھے. شیطان وہ بھی آیا کرتے. شیطان جو کیریکٹر روفی, یہ سارے ہوپ فلس تھے, امیدوار تھے رضیہ کے.
تو کہتے ہیں کہ ایک صاحب کرائے کی سائیکل پہ آیا کرتے تھے, وہ تمام وقت گھڑی دیکھا اچھا جی پھر کیا ہوا, وہ بیچاری بیچ میں رہ گئی. میں کہتا ہوں اسٹاک ہوم بیچ میں رہ گیا. کو چھوڑ دیں, ایسے ہی چھوڑ دیں. ہم جس دن لاہور کریں گے نا, آفتاب میری بات سنیں, یا تو یہ میرا چیپٹر شروع نہ کروایا کرو. میں نے کب کروایا؟ اگر یہ دیکھیں آپ نے سائیکل کی بات کی, پھر کالج کی بات مجھے کی. کیا پتا تھا کہ سائیکل کی بات کرنے سے یہ چیپٹر شروع ہو جائے گا. نہیں, ان کو پتا تھا کہ آپ ان سے غائبانہ محبت کرتے ہیں. غائبانہ محبت نہیں تھی ہنی, اور کی تموسیا ایک دوسرے دموسا آپ کو پتا کیا کہتے ہیں؟ داموسا درمٹ کو کہتے ہیں. مجھے پتا ہے, اس سے وہ کوٹتے ہیں, روڑی کوٹتے ہیں. روڑی نہیں زمین بھی کوٹتے ہیں. پدری کرتے روڑی زمین ہی ہوتی, وہ آٹا ہوندا. یہ مینول کمپیکٹر ہوتا ہے. پتا ہے, میں یہ سب کچھ کر چکا ہوں. تم تو درزی تھے, تم کیا شلواریں کمپیکٹ کرتے تھے. اچھا جی اسٹاک ہوم کی طرف آئیے. اسی شہر میں میلرین لیک ہے, بڑی مشہور. یہاں پر لوگ سٹیمرز میں کروز لیتے ہیں, بوٹس پہ پھرتے ہیں, اور کچھ زیادہ گہری نہیں ہے, 200 فٹ گہری ہے. یہ زیادہ نہیں ہے. سن 1901 میں دنیا کا پہلا نوبیل انعام اسی شہر میں دیا گیا تھا. سر ایلفرڈ نوبیل, وہ ایک سائنسدان تھا, اسی کے نام سے, اور اس کی وجہ شہرت, بھلا اس نے کیا ایجاد کیا تھا؟ کیا سر؟ یہ ڈائنامائٹ. بیجان بورڈ کیا تھا بھلا؟ لمبے بالوں والا. لمبے بالوں سے زیادہ اس کی شہرت 11 ٹائمز. ہاں جی, ومبلڈن چیمپئن تھا. ومبلڈن نہیں تھا, گرینڈ سلام. ایبا بینڈ یہاں کی اہم شخصیت, مشاہیر میں تو سمجھتا ہوں سر فہرست یہ ہونے چاہیے. اچھا جی کھابے, یہ کوئی ایسے شاندار کھانے نہیں ہیں جو آپ خوش ہو گئے نا ایک دم. جیسنز ٹیمپٹیشن. یہ کیا کھانا ہے ٹیمپٹیشن؟ یہ آلو ابالیں. ایک قدیم شہر ہے, قدیم نہ کسی وائس چانسلر دا لگے. یہ آلو ابال کر اس کا آپ میش کریں, مکھن کے ساتھ بریڈ سے کھائیں, اور دودھ بھی استعمال ہوتا ہے. یہ سب سے بڑی ڈش ہے. بس ٹیمپٹیشن مک گئی ان کے لیے تو بھائی ٹیمپٹیشن ہے یہ. اچھا جی پھر ہے سامن ود پٹیٹوز. سامن فش ہوگی. نوبل انہوں نے دیتا ہے جنہیں وہ ڈائنامائٹ چ بھی آلو پایا ہونا. اچھا جی اس میں سامن فش کو آپ روسٹ کریں, بیک کریں, برائل کریں, کالی مرچ ڈالیں اور شہد کا استعمال کریں. پھر ہے راکا منک. ایک بدماش دا نا. راکا منک جو ہے نا, وہ آپ آلو لیں. اسی اس شہر چ سب تو پہلے جانے من آلو لے, جو مرضی بنائی جانا. اچھا جی یہ میدا لے کر اس میں انڈا, ادرک, پیاز, ٹماٹر, پھر آلو کے اندر مکھن ڈالیں. پھر اس میں بھی شہد استعمال ہوتا ہے اور بیریز, بلو بیریز. پھر اس کو مکس کر کے وہ کھائیں, کیا چیز بنتی ہے. ایتھوں دا جڑا پریزیڈنٹ ہے نا, وہ دی پہلی ہے آلو دی. آلو ایتھے قبر تک جان نہیں چاہیے. بلکہ جو بندہ دب دے نا اتنے ایک آلو لا دیں. یہاں اور کوئی سبزی نہیں ہے. یہ برفانی علاقہ ہے, آلو بھی غنیمت سمجھیں. ایتھے جس وارئر نے حملہ کیتا ہے نا, وہ دی سبزی دی دکان سے. یہاں پہ وائکنگز آئے تھے, وائکنگ. یورپ تے سب تو پہلا آلو وائکنگ نے رکھیا ہے. یہاں پہ کوئی بکرا بکرا نہیں آتا. ٹھنڈ اتنی ہے بکرا جاتا ہی نہیں وہاں پہ. بکرا مراسی. Good evening, Hazrat. We'll take a break. Stay with us. Welcome back. جی نا. خبر ہے کہ آدم خوروں کا پکڑے جانے پر انوکھا انکشاف. انسانی گوشت کھانے سے شوگر کنٹرول رہتی ہے. یہ کیا فضول, واقعی ایک فضول چیز, ایک جسٹیفیکیشن دینی ہے نا کہ بس دیکھیں جی میری شوگر آج کل کنٹرول ہے. کیوں؟ میں آج کل انسانی گوشت کھا رہا ہوں نا, اس سے میری شوگر کنٹرول ہو. سارے ٹبر میں شوگر ہو گئی, دادا دفناؤ نہ کھا لو. سر ساتھ میں ایک اور بھی سٹیٹمنٹ ہے ان کی کہ اس سے ڈپریشن بھی کم ہوتا ہے. کیونکہ باقی سارے ڈپریشن آ جاتے ہیں, اسے کہتے ہیں عذر گناہ بدتر از گناہ. تم اگر انسانی گوشت کھا سکتے ہو تو پھر تم ڈپریشن کیا ہوتی ہے, ڈپریشن کیا نہیں ہوتی, اس سے بے نیاز ہو. ڈپریشن انسانوں کو ہوتی ہے, حساس لوگوں کو ہوتی ہے.
टेंशन्स, मैं पहले कहा करता था यार टेंशन पता नहीं लोग कैसे पाल लेते हैं, टेंशन पाली नहीं जाती, टेंशन खुद आपको तलाश करती है। और अल्लाह ताला ने जिस तरह रिज्क का कोटा रखा है ना, रिज्क आप तक पहुंचना ही पहुंचना है, इस तरह आपकी टेंशनें भी उसने, ये कैसे हो सकता है कि 4 बंदों को टेंशन मिली और 3 को नहीं मिली? तकसीम सबकी एक जैसी, टेंशन का स्टाइल डिफरेंट होता है, आपकी अपनी टेंडेंसी होती है। जी जी जी, आप इस चीज से टेंस होते हैं, इस चीज से नहीं होते। फिक्र माश आपको कुछ नहीं कहती, फिक्र सेहत आपको परेशान कर देती है, फिक्र औलाद आपको और तरह से तंग करती है। ਕਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਜੀ? मॉस्को, वहां पकड़े गए। ਐਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਅੱਜ ਨਾਨੇ ਦੇ ਪਾਵੇ ਪਕਾਏ ਨੇ अरे मरे बंदियां दा खांदा ये बंदे चुक के ले जाते ने, ये चुक के भी ले जाते हैं, इसलिए सादिक तुम कभी रशिया न जाना। जनाब मैं थानू दसना, साढ़े महल्ले च एक आदमी से उन्होंने शुगर हो गई और जनाब अच्छा भला सी खांदा पींदा काम करदा, उन्होंने समझ ना आई कि मैनू की हो गया, इंज लगा जिवें कौन लग गया उन्होंने। अच्छा बेचना क्या चाहते हो, जल्दी बेचो। मैं जनाब उधर ही आ रहा, मर्द बड़ा कमीना है मगर इहदे नाल अगर तुसीं शकरगंजी खाओ तो भी बड़ी बेहतर रहती है। शकरगंजी कहते हैं लोग, अगर उन्होंने तुसीं कोलियां च भुन अच्छा के। ये क्या कहा है तुमने, मर्द कमीना? मर्द बड़ा कमीना है जी। मर्ज क्या होता है यार? मरज, मरज, ये 2 अल्फाज हैं जो नेसेसरीली हम मिसप्रोनाउंस करते हैं, एक मरज और दूसरा सिफत। सिफत, मर्ज और सिफत होता है और मरज होता है। एक और लफ्ज भी आप बड़े बड़े देखें, चीफ जस्टिस और पता नहीं कौन, वक़्त, वक़्त, मुल्क, देखो मुल्क और वक़्त। सर पाकिस्तान, और मैंने कुछ ग्रामेरियंस को देखा है कि वो बात करते हुए वक़्त की बात है जी, वक़्त, हाँ वक़्त और मुल्क, तौबा बहुत ही अफसोस, मुताबिक कत्ल भी है सर, कत्ल हो गया। हाँ। अब वो कत्ल कहना पता नहीं क्यों कसरे शान समझते हैं। मेरा ख्याल है कुछ और बात कर लें, आप कुछ कह रहे थे। सारे दी थोड़ी बकवास रहेगी, सुन लो। यार नहीं, बहुत बोलता है यार और बेकार बोलता है। सर मैं तो पूछ के छड़ना है, इन्हें गल कितने तक करनी है, जे विचों गल ना निकली ना मैं तो सिर पाड़ देना है। चल बोल ओए। शुक्रिया जनाब, तुसीं मौका दिता है बोलन दा। यार तुम बहुत बोर करते हो, मैं हैरान हूं तुम्हें घर वाले बर्दाश्त किस तरह करते हैं। जनाब मेरा कजन है, इन्हू पूछ लो मैं किन्ना को बोर करना वा। क्यों भाई, क्या रिपोर्ट है इसकी? नहीं सारे बड़ा बहुत मेरा आदमी है साढ़े खानदान च। सर पंजाबी में कहते हैं ना ख्वाजा का गवाह डड्डू, हाँ जी, वो हिसाब है। ये ख्वाजा का गवाह डड्डू गलतुलाम है। सूफी तेरी मेहरबानी। अच्छा जी, लगे हाथों थोड़ी सी फरंगे आसमान। सर मैं कहता खाजे दा नहीं, ये बट्टां दा गवाह डड्डू है, ए बड़ैचां दा गवाह डड्डू जे, ए शेखां दा गवाह डड्डू जे, ए मलकां दा गवाह डड्डू जे। ये है खाडे का गवाह डड्डू। खाड़ा की खाई का, खाड़ा, खाई, पंजाबी खाड़ा कहते हैं, उर्दू में खाई है, खाई का गवाह डड्डू। और खाड़ा तालाब को कहते हैं। अच्छा मेरे वास होवे ना, मैं सिर्फ एक पढ़िया लिखा है सोच रखा, बाकी मैं सारे बाहर को तो छड़ के आवा। यानी आप एक तो हनी अलबेला को रखेंगे और दूसरे आप चिन्होटी साहब को रखेंगे ना सर, पहले तो सरे दा घुट पर, उस बाद बागी दा। 2 बंदे ले जा रहे हैं, और जो पीछे बैठा उन्हें भी ले जा। नहीं वो इन्ना नहीं बोलता, वो तो बेचारा साइड पे हो जाता है। ये निडाल साहब की बात कर रहे हैं? हाँ जी, हाँ जी। सर कौन ज़हन आदमी आप इनको छोड़े, सर हुआ क्या होगा? हार्ट सर्जन डॉक्टर शहरयार साहब ना गल करो। अच्छा हुआ क्या होगा? जी सर, कुछ भी नहीं हुआ होगा। ले जी छोड़ा सा। सर आज का शेर। सर कातिब की गलती थी शायद। जी जी, कातिब की गलती। असल में ना खाड़ा लिखा था, खाड़ा को खाजा लिख दिया गया। मैं कह दिता है सर, सारा दस दिता है तानू, ये जो बंदा एक बुआ बंद करके सो जाता है। चलें जी, आप कुछ कह रहे थे। ये साढ़े खानदान दे सारे फैसले कर देने जनाब हुण तुहानू गवाही भी मिल खानदान गई। है केड़ा गंदे खानदान दे हो? ਅਸੀਂ बड़े खानदानी लोग हाँ, तुसीं सानू जान देनी शायद। यार कहाँ रहता है तुम्हारा खानदान? सर शहर दे नाल ही साडी जमीन है। जंगल जनाब अली। मसाई कबीले च मिर्जा साहब ने अपनी सिस्टर ब्याही है और डरा के ब्याही है। यार बात आदमखोरों की हो रही थी। सारे आदमखोर ने कि डॉक्टर ने। मिर्जा शरीफ आदमी है, आप खामखा उसे ड्रैग कर लेते हैं हर चीज। सारे गंदा गोश्त खाता है, ये पहले बंदे ਨੂੰ ਚਿੱਕੜ ਚ ਧੱਕਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਸਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਗਰੁੱਪ ਚ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈ यानी आदमखोरी का। ਜੀ ਸਰ। ਔਰ ਰੰਗੀਲਾ ਬੋਰ ਕਰਕੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੀ ਲੱਤ ਲਾ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ। ਮਿਰਜ਼ਾ ਬੜਾ ਗੰਦਾ ਜਿਹਾ ਦਰਿੰਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬੇਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦੀ ਲੱਤ ਖਾਣ ਲੱਗਾ, ਉਹਨੇ ਪੈਂਟ ਪਾਈ, ਇਹ ਲਾਣ ਲੱਗਾ ਉਹਦੀ ਪੈਂਟ, ਉਹਨੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਗੋਸ਼ਤ ਹੀ ਖਾਣਾ ਨਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਆਹੋ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ 2 ਕਿਲੋ ਬਾਹਰੋਂ ਲੈ ਦੇ। ਇਹਨੇ ਉਹਦੀ ਲੱਤ ਨੂੰ ਇੰਜ ਕੀਤਾ। अच्छा
ਉਹਨੇ ਹਲਕੀ ਜਿਹੀ ਅੱਖ ਖੋਲੀ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ कहने पहले या मालिश इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।